बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, मैं हूं यूसुफ मलिक और आप देख रहे हैं दावत जन्नत का रास्ता। हमारे बहुत सारे साथी कमेंट्स कर रहे थे कि शब गुजारी में जो असर के बाद क्या बात की जाए। तो प्यारे दोस्तों, इंतज़ार के लिए ज़हमत चाहेंगे, लेकिन आज आपके सामने हम वही वीडियो लेके हाजिर हुए हैं कि शब गुजारी में जो असर के बाद बात होती है उसके मुतालिक बात करें। वैसे तो हमने मराकज़ में और बंगले वाली मस्जिद में भी असर के बाद काफ़ी बात सुनी है कि किस अंदाज में बात होती है, लेकिन ज़्यादातर हमने जो जिम्मेदारों को बात करते सुना है तो असर के बाद 4 निशानों पे बात करते हैं: माशियात, मुआशरात, इखलाकियात, मुआमलात। ये 4 निशाने ऐसे हैं जो निहायत अहम हैं। देखिए, ईमान जो है वो हमारे दिल में रहता है, उसके बारे में कोई नहीं जानता। इबादत जो हैं वो हम या तो मसाजिद में करते हैं या तन्हाई में करते हैं, उसके बारे में कोई नहीं जानता। लेकिन ये जो 4 चीज़ें हैं, मुआशियात, माशरात, इखलाकियात और मुआमलात, ये ऐसी चीज़ें हैं जो हर इंसान के सामने आती हैं, हर इंसान के सामने आती हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारा चैनल सब्सक्राइब करने की राय दें। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि हमारे वो भाई बहन जिन तक दीन की बात नहीं पहुंच पाती है उन तक भी आसानी के साथ दीन की बात पहुंचती रहे। दोस्तों, मुआशियात क्या है कि हम माल कहाँ से कमा रहे हैं और कहाँ खर्च कर रहे हैं, हमारा कारोबार जायज़ है या नाजायज़ है, हम कितनी भी इबादत कर लें, कितनी भी नफली इबादत कर लें, रातों में तहज्जुद पढ़ें, रोज़ाना कुरान पाक पढ़ते रहें, लेकिन अगर हमारा माल जायज़ नहीं है, हमने हलाल तरीके से अपने माल को, अपनी रोज़ी को हासिल नहीं किया है, तो ये हमारी तमाम इबादत, तमाम तहज्जुद, तमाम कुरान पाक, तमाम नफलें, ये सारी की सारी धरी रह जाएंगी, यहाँ तक फ़राइज़ भी धरे रह जाएंगे, अल्लाह को पसंदीदा नहीं हैं। अगर हमारा माल जायज़ है, चाहे थोड़ा ही क्यों ना हो, अपने बच्चों के लिए हम हलाल रोज़ी कमा रहे हैं, तो छोटे से छोटा अमल वो भी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल होगा। आज हमें बहुत सारे हमारे साथी इस धोखे में हैं और इस परेशानी में मुब्तला हैं कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती, हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। तो दुआएं कबूल इसलिए नहीं होती दोस्तों कि हम, वैसे तो हमारे तमाम काम दीन के मुताबिक हैं, लेकिन रोज़ी के एतबार से हम एहतियात नहीं बरतते हैं। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मुश्तबह माल खाने से भी मना फरमाया है। यानी हराम तो बहुत दूर की बात है, मुश्तबह माल जिसमें जर्रा बराबर शक हो कि हो सकता है कि ये जायज़ हो या ना जायज़ हो, ऐसे भी माल से हमारे सहाबा कराम ने भी एहतराज फरमाया है और बचे हैं। एक मरतबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में आप क्या एक गुलाम एक जगह से कुछ खाना लेके आया, मुख्तसर सा खाना था। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत भूखे थे, गालिबन 2 दिन का फाक़े से थे, दीन के कामों में लगकर दुनिया कमाने की उन लोगों को फुर्सत ही नहीं मिलती थी। और हमारा मामला ये है कि दुनिया कमाने के में ऐसे लग जाते हैं कि दीन पर अमल करना और फ़राइज़ को पूरा करना भी मुश्किल हो जाता है। दुकान में बैठे हैं तो अजान की आवाज़ सुन के मस्जिद तक जाना और नमाज पढ़ना भी मुश्किल होता है। अल्लाह हम सब के हाल पर रहम फरमाए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत ज़्यादा भूखे थे, उन्होंने खा लिया।
ان کے غلام نے کہا کہ حضرت آج آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ یہ کھانا، ہمیشہ آپ یہ پوچھا کرتے ہیں اگر میں کچھ لاتا ہوں کہ تم کہاں سے لے کے آئے ہو، آج آپ نے پوچھا نہیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہاں بتاؤ، اصل میں بھوک بہت زیادہ تیز تھی، صبر نہ ہو سکا اور اس لیے ہم نے بغیر پوچھے ہی کھا لیا۔ تو غلام نے کہا کہ جب تک میں ایمان میں داخل نہیں ہوا تھا تب کی بات ہے زمانے جاہلیت کی، کہ میں ایک علاقے سے گزرا، ایک لڑکی کو یا کسی مرد کو کسی سانپ نے ڈس لیا تھا، میں نے اس پر منتر پڑھ دیا اور وہ صحیح ہو گیا۔ ان کے پاس کچھ دینے کو نہیں تھا تو انہوں نے کہا کہ پھر کبھی اگر موقع ہوا تو ہم تمہیں جو ہم سے بن سکا ضرور دیں گے۔ چنانچہ آج میں ادھر سے گزر رہا تھا تو ان کے یہاں کوئی شادی وغیرہ تھی، کوئی فنکشن تھا، تو انہوں نے یہ کھانا مجھے دیا جو میں نے لا کر آپ کے سامنے حاضر کر دیا۔ اب چونکہ کسی پر اگر منتر وغیرہ پڑھا جائے تو ظاہر سی بات ہے منتر کے اندر شرکیہ الفاظ بھی ہوتے ہیں جو دین کے اعتبار سے جائز نہیں ہیں، تو یہ شک و شبے والی بات سنتے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے حلق میں انگلی ڈالی اور الٹی کرنا شروع کر دی۔ لیکن الٹی کہاں سے ہوتی کہ اتنی تیز بھوک، شدید بھوک کے بعد جو ایک دو لقمے کھائے تھے وہ بھلا کہاں نکلنے والے تھے؟ گرم پانی پی پی کے کلی کرتے رہے اور الٹی کرنے کی کوشش کرتے رہے، یہاں تک کہ جب تک اس کو الٹ نہیں دیا، اس کھانے کو الٹ نہیں دیا، تب تک سکون سے نہیں بیٹھے۔ فرمانے لگے کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے جسم کے خون کا ایک بوند بھی اور میرے جسم کا کوئی حصہ بھی ایسے مشکوک اور مشتبہ مال سے جو ہے وہ پروان چڑھے۔ تو یہ تھا صحابہ کرام کا کہ احتیاط۔ آج ہم لوگ کیسے کیسے مال کو بغیر شک و شبے کے کھا جاتے ہیں، چاہے اس کے بارے میں تحقیق بھی نہیں کرتے کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، اور پھر روتے گھومتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہماری پریشانیاں دور نہیں ہوتی۔ اللہ رب العالمین نے جائز مال کھانے کے لیے حکم دیا ہے، اللہ کے نبی نے بھی جائز مال کھانے کے لیے حکم دیا ہے۔ تو معاشیات سے مراد یہ ہے کہ ہمارا جو کاروبار ہے، ہم مال کہاں سے کما رہے ہیں، اس کا بہت احتیاط کے ساتھ دھیان رکھیں کہ ہم خود اور اپنے بچوں کو حلال روزی کھلائیں، حلال روزی کھلائیں، حلال روزی کھلائیں۔ حلال روزی کھلائیں گے اور کھائیں گے تو پھر ہماری چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی ضروریات کو بھی اللہ رب العالمین چٹکیوں میں پورا کرتے چلے جائیں گے۔ اس کے بعد بات آتی ہے معاشرات کی۔ معاشرات میں دوستو کیا ہے کہ معاشرات سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگ، اپنے رشتہ داروں، اپنے اہل و عیال، یہاں تک کہ چاہے وہ ایمان والے ہوں چاہے غیر ایمان والے ہوں، سبھی کے ساتھ بہترین انداز میں سلوک کریں، بہترین انداز میں سلوک کریں۔ دوستو وقت زیادہ ہوتا جا رہا ہے، اس لیے انشاءاللہ تعالی باقی کی بات بعد میں کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اگلی ویڈیوز کا انتظار کریں اور زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ فیس بک اور واٹس ایپ پہ زیادہ سے زیادہ ویڈیوز کے لنک کو شیئر کر دیا کریں تاکہ ہمارے وہ بہن بھائی جو دین کی باتیں جن تک نہیں پہنچ پاتی ہیں وہ بھی ان باتوں سے فیض یاب ہو سکیں اور ہمیں سپورٹ مل سکے۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ معاشرات پر اور اخلاقیات اور معاملات پر اگلی ویڈیوز میں آپ سے بات چیت ہوگی۔ یہ وہ باتیں ہیں جو شب گزاری کی دن عصر کے بعد بات کی جاتی ہے اور ساتھیوں کا ذہن بنایا جاتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے حق میں دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے، اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کے ساتھ عافیت و سہولت کا معاملہ فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ایک بار چلتے چلتے پھر گزارش کر دیں کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیا کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اور کامنٹ باکس میں لکھ کر اپنی رائے کا اظہار کر دیا کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد
پھر ملاقات ہوتی ہے. ہم سب کا اللہ رب العالمین حافظ و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.